Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Hazrat e Grami, Allah Rabbul Alameen ne is duniya ke andar hum sab ko paida kiya aur hamari zindagi ke liye jo cheezein zaruri thi wo sari cheezein bhi muhayya ki. Koi bhi aisi cheez nahi hai jiski insaan ko haajat ho, zarurat ho aur wo cheez is duniya ke andar Allah Rabbul Alameen ne paida na ki, kyunki wo Allah Rabbul Alameen khallaq hai, aleem hai, paida karne wala hai aur jaanne wala bhi. Allah Rabbul Alameen ne hamare liye pani banaya jo bahut hi badi ne'mat hai, peete bhi hai, nahate bhi hai, dhote bhi hai, bahut sare kaamon mein usko use kiya jata hai. Hawa banayi, iske alawa bahut sari cheeze hain jo Allah Rabbul Alameen ne banayi hai jinke baghair insaan ki zindagi mumkin nahi thi. Aur phir Allah Rabbul Alameen ne sab cheeze banane ke baad hame ek deen bhi ata kiya, ek qanoon bhi ata kiya, kyunki is duniya ke andar agar hame azad chhod diya jata, janwaron aur chaupayon ki tarah se chhod diya jata, la fasadatil ardh, to ye jo zameen hai ye zameen fasad barpa ho jati, puri zameen barbaad ho jati agar koi qanoon nahi hota. Isi wajah se aap dekhen कि अगर लोगों का कहीं एक मजमा रहता है, कहीं कोई सोसाइटी है लोगों की, तो वो लोग कोई ना कोई कानून अपने लिए जरूर बना करके रखते हैं. कोई भी मुल्क हो दुनिया का, हर एक मुल्क के पास उनका अपना एक कानून है. अब ये बड़ी बात है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन किसको इस बात की तौफीक अता कर दे कि वो कुरान करीम को ही अपना कानून बना ले, ये बड़ी बात है. लेकिन कानून के बगैर कोई नहीं रह सकता. तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जिंदगी गुजारने का जरिया भी बताया, ये कानून भी बताया दीन इस्लाम की शक्ल में. ये सब चीजें करने के बाद भी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपना ताल्लुक हमसे मुनक़ता नहीं किया, तोड़ा नहीं. ऐसा नहीं किया कि तुम अपनी जगह पर जो चाहो करते रहो और हम यहां पर तुम्हें बैठे देख रहे, ऐसा नहीं. बल्कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बहुत सारी चीजें हमें ऐसी भी इनायत फरमाई जिनके जरिए से अल्लाह और बंदे का ताल्लुक मजबूत होता है. नमाज है अल्लाह और बंदे के दरमियान का ताल्लुक मजबूत करने की. आप जितनी ज्यादा नमाजें पढ़ेंगे अल्लाह रब्बुल आलमीन के उतना करीब होते जाएंगे. इस दुनिया के अंदर बहुत सारी चीजें हैं, लेकिन कभी कभार इंसान को ऐसी चीज की जरूरत महसूस होती है जो उसके पास नहीं होती, दूसरों के पास होती. अब वो मांगने किससे जाए उसको, उसके लिए भी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक दरवाजा खोल करके रखा है, उसको भी बंद नहीं किया है, और वो दरवाजा है दुआ. आप दुआ करें अल्लाह रब्बुल आलमीन आपकी दुआ को कबूल करेगा. आप अपनी ख्वाहिशात को जो जायज़ हो, अपने जज्बात को अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने रखें. अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए कोई भी चीज़ बड़ी नहीं है. इन्नल्लाहु अला कुल्ली शयइन क़दीर, अल्लाह रब्बुल आलमीन हर चीज़ पर क़ादिर है. अल्लाह ने इस दरवाजे को खोल करके बंदे और अपने दरमियान एक ताल्लुक को मजबूत किया. दुआ बाज़ ज़ईफ़ अहादीस में है कि दुआ सिलाहुल मुमिन, कि दुआ मोमिन का हथियार है. यह हदीस अगरचे ज़ईफ़ है लेकिन इसका मायना बिल्कुल सही, क्योंकि दुआ मोमिन का हथियार है. हर जमाने में, हर मौके पर, हर लम्हे पर बहुत सारे मौके और बहुत सारे हालात ऐसे आते हैं जहां हम फिजिकल यानी अपने जिस्मानी तौर पर कोई काम नहीं कर सकते, दुश्मन का मुकाबला नहीं कर सकते, दिफा नहीं कर सकते. ऐसी सूरत में हम अल्लाह रब्बुल आलमीन से मदद मांगते हैं और अल्लाह रब्बुल आलमीन मदद को नाज़िल फरमा देता है. أَمَّنْ يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ وَيَجْعَلُكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ. 20वें पारे की आयत है. अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कौन है वो ज़ात जो मजबूर की परेशानी को कबूल करता है, इज़ा दआ जबकि वो पुकारता है अल्लाह रब्बुल आलमीन, वयक्शिफु السُّوءَ और कौन है जो बुराइयों को दूर करता है, मुसीबत को दूर करता है. إِلَٰهٌ مَعَ اللَّهِ, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के अलावा कोई और भी माबूद है जिसके बस में ये सब चीजें हैं, कि अल्लाह के अलावा कोई और ये कर सकता है. इसकी तफसीर में हाफिज़ इब्न कसीर रहमहुल्लाह ने एक वाकया लिखा है कि एक शख्स को जंगल में, सहरा में चंद डाकुओं ने गिरफ्तार कर लिया, पकड़ लिया. अब वो शख्स निहत्था था, उसके पास हथियार भी नहीं थे और वो उनका मुकाबला भी नहीं कर सकता था. अब ऐसी सिचुएशन में इंसान क्या कर सकता है, क्या मौत के घाट उतर जाए, सुसाइड कर ले, उनका तलवार लेकर के खुद अपने आप को मार ले. यहां पर कोई भी चीज नहीं है सिवाय अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ करने के. उसने अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ की, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरिश्तों की शक्ल में एक लश्कर भेजा, या चंद फरिश्तों को भेजा, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने चंद फरिश्तों को भेजा उसकी मदद करने के लिए,
اور اس نے اس سے پہلے یہ طلب کیا ڈاکوؤں سے کہ تم مجھے مار لینا، مجھے لوٹ لینا، کچھ بھی کر لینا، بس دو رکعت نماز پڑھنے کا مجھے موقع دو، میں نماز پڑھنا چاہتا ہوں۔ ان لوگوں نے اس کو نماز پڑھنے کا موقع دیا اور اس نے نماز میں اللہ رب العالمین سے دعا کی کہ اے اللہ تیرے علاوہ آج میرا کوئی بھی مددگار نہیں ہے اور کبھی بھی نہیں ہو سکتا، تو ہی حقیقی مدد کرنے والا ہے، ایسی جگہ پر جہاں مدد کی کسی سے امید نہیں، اے اللہ تو میری مدد فرما۔ اللہ رب العالمین نے فرشتوں کو بھیج کر کے ان ڈاکوؤں کو ہلاک کر دیا اور اس کو نجات دے دی۔ اگر دعا نہیں ہوتی تو اس کو نجات کیسے ملتی؟ وہ اس مجبوری کی حالت میں کس کو پکارتا؟ یہ اللہ رب العالمین کی نعمت ہے کہ اللہ رب العالمین نے دعا جیسی نعمت ہمیں عطا کی ہے کہ جب بھی ہم پریشانی میں مبتلا ہوں رب العالمین کو پکاریں اور رب العالمین ہماری دعاؤں کو قبول کرتا ہے۔ لیکن یہاں پر ایک چیز یاد رکھنی چاہیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سنن ابو داؤد کی روایت ہے، نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہیں اس حدیث کے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں الدعاء هو العبادہ، دعا ہی عبادت ہے یا دعا عبادت ہے، اور عبادت جو بھی چیز ہوتی ہے وہ اللہ رب العالمین کے لیے انجام دی جانی چاہیے، اللہ کے علاوہ کسی کے لیے انجام نہیں دی جانی چاہیے۔ اگر ہم عبادت کی کوئی بھی قسم غیر اللہ کے لیے انجام دیتے ہیں تو یہ شرک ہے، اور یہ الوہیت میں شرک ہوتا ہے جو کہ انبیاء کرام کی دعوت کا مرکز تھا۔ انبیاء کرام کی دعوت کا مرکز توحید عبادت ہی ہے، توحید الوہیہ ہی ہے۔ عبادت میں اگر آپ کسی کو شریک کریں گے تو وہ چیز اللہ رب العالمین کبھی بھی معاف نہیں کرے گا۔ دعا بھی عبادت ہے، اس لیے دعا اللہ کے علاوہ کسی بھی اور سے نہیں ہونی چاہیے۔ اگر آپ کے ہاتھ اٹھے تو صرف اللہ رب العالمین کو پکارے، اللہم اللہم اللہم، یہی الفاظ ہماری زبان سے نکلنے چاہیے کہ اے اللہ تو ایسا کر، اے اللہ تو ایسا کر دے، اے اللہ تو ہی یہ کرنے والا، اس کے علاوہ کسی بھی پیر کو، کسی بھی بزرگ کو، حتیٰ کہ انبیاء کرام کو بھی ہم نہیں پکار سکتے۔ نبی بھی ہماری دعاؤں کو نہیں سنتے۔ اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں کئی جگہ پر اس بات کو واضح کیا ہے کہ تم جس کو بھی پکارتے ہو وہ تمہاری دعائیں سن ہی نہیں سکتے اللہ رب العالمین کے علاوہ، اور اگر سن بھی لیں، وَلَوْ سَمِعُوا مَا اسْتَجَابُوا لَكُمْ، اگر سن بھی لیں تو قبول کرنے کی طاقت ہی نہیں ان کے پاس۔ پہلی بات تو سن ہی نہیں سکتے، کوئی بھی ہماری دعاؤں کو نہیں سن سکتا، وہ اکیلا اللہ رب العالمین ہے جو مختلف زبانوں میں، مختلف اوقات میں دعا کرنے کے باوجود اللہ رب العالمین تنہا تنہا اور اکیلے سنتا ہے۔ حدیثہ رضی اللہ تعالی عنہ کا وہ واقعہ ہے جس کے متعلق سورہ مجادلہ نازل ہوئی، اللہ نے فرمایا قد سمع اللہ قول التي تجادلك في زوجها، اللہ رب العالمین نے اس عورت کی بات سن لی اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جو آپ سے اپنے شوہر کے بارے میں جھگڑا کر رہی تھی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ اسی حجرے میں موجود تھی اور وہ عورت نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے حجرے کے دوسرے کنارے پر شکایت کر رہی تھی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ میں اس کی بات نہیں سن سکی لیکن عرش پر موجود اللہ رب العالمین نے اس کی بات سنی اور اس کے مطابق اللہ رب العالمین نے آیات نازل کی۔ قد سمع اللہ، اللہ نے سن لیا، کس کو سن لیا؟ التی تجادلک فی زوجی، اس عورت کی بات کو سن لیا جو آپ سے اپنے شوہر کے بارے میں جھگڑے کر رہی ہے۔ تو اللہ رب العالمین ہمارے دعاؤں کو سننے والا ہے، لہذا صرف اور صرف اللہ رب العالمین سے دعا کرنا چاہیے۔ دعا بہت عظیم نعمت ہے، بہت بڑی نعمت ہے، لیکن اس کے باوجود ہماری بدبختی یہ ہے، ہماری کمزوری اور کوتاہی یہ ہے کہ ہم دعا کرتے ہی نہیں، اور ہمیں یہ لگتا ہے، بہت سارے لوگوں کے یہ غلط فہمی پائی جاتی ہے، بھائی جو تقدیر میں ہونا ہے وہ ہو کر کے رہے گا، دعا سے کیا ہوتا ہے، دعا ہم کر کے کیا کریں گے؟ بہت سارے لوگوں کے ذہن میں یہ ہوتا ہے کہ جو ہونا ہے وہ ہوگا، ہم دعا کریں یا نہ کریں، یہ ہماری بہت بڑی غلط فہمی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، سنن ترمذی کی روایت ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہیں، من لم يسأل اللہ يغضب عليه، جو اللہ رب العالمین سے دعا نہیں کرتا اللہ رب العالمین اس سے ناراض ہو جاتا، اور اگر اللہ رب العالمین ناراض ہوگا تو آپ کا بنایا کام بھی بگڑ سکتا ہے، آپ کی خوشحال زندگی بھی بدحال ہو سکتی ہے، اللہ ہم سب کی حفاظت کرے۔ لیکن اللہ رب العالمین کی ناراضگی مول لینا بڑے خطرے کا باعث ہے، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے خود فرمایا کہ تقدیر دعا تقدیر کو بدل سکتی، اس لیے یہ نہیں سوچنا کہ تقدیر میں جو لکھا ہے وہ ہو کر کے رہے گا، بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق ہماری دعاؤں کی وجہ سے ہمارے لیے جو فیصلے ہوئے وہ اللہ رب العالمین چینج کر سکتا ہے، اگرچہ وہ چیز بھی لوح محفوظ میں موجود ہے، وہ چیز بھی تقدیر میں موجود ہے، لیکن ہماری دعا کی وجہ سے ہی وہ چیز ہمیں مہیا ہونے والی۔ لہذا ہمیشہ اللہ رب العالمین سے دعا کرتے رہنا چاہیے، کیونکہ جب آپ اللہ سے دعا کرتے ہیں تو اللہ کو ایسا محسوس ہوتا ہے، اللہ رب العالمین کو لگتا ہے کہ آپ اس کے محتاج ہیں، آپ اس کے فقیر ہیں، اس کے در کے فقیر ہیں۔
اگر آپ مہینوں مہینے اللہ رب العالمین سے ہاتھ اٹھا کر کے آپ نے دعا نہیں کیا تو اس کا یہ مطلب ہے کہ آپ کو اللہ کی ضرورت نہیں ہے. اور اگر اللہ کی ضرورت آپ کو نہیں ہے تو آپ کی کیا ضرورت ہوگی اللہ رب العالمین؟ آپ جیسے تو کروڑوں لاکھوں ملین لوگ ہیں, کوئی بھی ضرورت نہیں ہے آپ. لہٰذا آپ اپنی محتاجگی کو ظاہر کیجیے. اللہ رب العالمین کو یہ بہت پسند ہے, ہم کیا ہیں, ایک حقیر سی چیز ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا تمہیں ایک حقیر پانی سے پیدا کیا گیا, تمہارے اندر تکبر نہیں آنا چاہیے. تم اللہ رب العالمین سے دعا کرو تو اپنی جو عاجزی ہوتی ہے وہ انسان اپنے عاجزی کو ظاہر کرتا ہے. اس لیے اللہ نے فرمایا وقال ربکم ادعونی استجب لکم, رب نے فرمایا مجھ سے دعا کرو میں تمہاری دعا قبول کروں گا. ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم داخل, جو لوگ مجھ سے دعا کرنے سے تکبر کرتے ہیں, گھمنڈ کرتے ہیں, کبھی ہاتھ اٹھا کر کے مانگنا ہی اچھا نہیں سمجھتے, کیا مانگا جائے, سب کچھ تو ہے ہمارے پاس, کیا مانگے اللہ رب العالمین سے. اللہ نے فرمایا سیدخلون جہنم داخلین, یہ ذلیل اور رسوا ہو کر کے جہنم میں داخل ہوں, کیونکہ دعا مانگنے سے انہوں نے گھمنڈ کیا. لہذا اللہ رب العالمین سے ہمیں ہمیشہ دعا مانگنی چاہیے. اور الحمدللہ ہم میں سے بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو دعائیں مانگتے رہتے ہیں, لیکن ان میں سے اکثر کی شکایت یہ ہوتی ہے کہ ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی, ہماری دعاؤں کو اللہ رب العالمین قبول نہیں کرتا. ہم نے بہت دعا کی لیکن اس کا اثر ہمیں ہماری زندگی میں نہیں دکھ رہا. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین بھی دعائیں کرتے تھے اور اللہ رب العالمین ان کی دعائیں قبول کرتا تھا. مسئلہ کیا ہے کہ اللہ ہماری دعائیں کیوں قبول نہیں کرتا؟ انسان اپنے غلطیوں کو دیکھنے کے بجائے رب العالمین کی غلطی دیکھنے لگتا ہے, نعوذ باللہ من ذلک, وہ یہ سمجھنے لگتا ہے کہ اللہ موجود ہی نہیں ہے. استغفر اللہ, اگر اللہ موجود ہوتا, اللہ قادر ہوتا تو میری اس دعا کو سنتا. کمی اللہ میں نہیں, کمی تجھ تیرے اندر ہے, کمی اور کوتاہی تیرے اندر ہے کہ تو نے دعا مانگنے کے طریقے سے دعا نہیں مانگا. جس طریقے سے اللہ رب العالمین دعا قبول کرتا ہے تو نے وہ سارے طریقے اختیار نہیں کیے, ورنہ جس طریقے سے اللہ نے صحابہ کرام کی دعائیں قبول کی ہیں, سلف کی دعائیں قبول کی ہیں, تیری بھی دعا قبول کرتا ہے. صحابہ کرام میں بہت سارے ایسے لوگ تھے جو مستجاب الدعوات کے نام سے مشہور تھے. مستجاب الدعوات کس کو بولتے ہیں؟ انہوں نے ان کے زبان سے اگر دعا کے الفاظ نکلتے تھے وہ فوراً وہ چیز ہو جاتی تھی, ان کو ویٹ بھی نہیں کرنا پڑتا تھا, انتظار بھی نہیں کرنا پڑتا تھا. جیسے سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں ہے, صحیح بخاری کی روایت حدیث نمبر 755 ہے, ایک لمبا واقعہ ہے. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کوفہ کا گورنر بنایا تھا, اور کوفہ والے آپ کو معلوم ہے کیسے ہوتے ہیں, خیانت کرنے والے, اور ان کے اندر ایک شر ہوتا ہے, ایک شیطان ہوتا ہے ان کے اندر اکثر, کوفہ سارے لوگوں کو نہیں بول رہا ہوں میں, اکثریت کے اندر. اور اسی وجہ سے علماء کے درمیان یہ مقولہ مشہور ہے الکوفی لا یوفی, جو کوفہ والا ہوتا ہے وہ وفا نہیں کرتا. سعد بن ابی وقاص جیسی عظیم شخصیت, حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو کوفہ کا گورنر بنایا. یہ لوگ زیادہ دن تک کسی کو برداشت نہیں کر پاتے. سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ گورنری کرتے رہے, حکومت کرتے رہے, یہاں تک کہ چند لوگ اٹھے کوفہ کے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دربار میں گئے اور جہاں جا کر کے ان کی شکایت لگا دی کہ سعد ایسے ہیں, سعد ایسے ہیں, سعد ایسے ہیں. اور یہ چیز یاد رکھیے کہ انسان, بہت سارے انسان ایسے ہوتے ہیں جو عظیم ہوتے ہیں, ہمارے درمیان موجود رہتے ہیں, ہمیں ان کی قدر کرنی چاہیے, ہمیں ان کی عزت کرنی چاہیے. اور ہوتا یہ ہے کہ جب تک انسان اپنے گھر کے اندر موجود رہتا ہے اس کی عزت نہیں ہوتی, وہ چاہے کتنا بھی عظیم ہو, اور جب وہ اس دنیا سے چلا جاتا ہے یا دور چلا جاتا ہے تب اس کی عزت ہوتی ہے. اس لیے عکرمہ رحمہ اللہ کا قول ہے ازہد الناس فی عالم اہلو, کسی بھی عالم کے سلسلے میں سب سے زیادہ بے رغبت جو ہوتا ہے وہ اس کے گھر والے ہوتے ہیں. گھر میں ایک بڑا عالم موجود ہوتا ہے, میں اپنی بات نہیں کر رہا, آپ لوگ میرے بارے میں مت سمجھے گا, بہت سارے علماء گزر چکے ہیں الحمدللہ اور ابھی بھی ہیں. ازہد الناس فی عالم اہلو, گھر میں ایک بڑا عالم ہوتا ہے لیکن گھر والوں کو نہیں معلوم ہوتا ہے کہ اتنا بڑا عالم. کب معلوم ہوتا ہے؟ جب اس دنیا سے چلا جاتا ہے. سعد بن وقاص جیسی شخصیت کوفے کے اندر تھی. آج ہمارا تعلق ان سے کیا ہے کہ اگر ان سے محبت نہیں رکھیں گے تو ہمارا ایمان ہی مکمل نہیں ہوگا. وہ ایسی شخصیات تھی. کوفہ والوں کو یہ اللہ رب العالمین نے موقع دیا تھا کہ وہ ان کے یہاں حکومت کر رہے تھے, لیکن ان کی شرارت یہ تھی کہ انہوں نے جا کر کے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس شکایت لگائی. شکایت کیا لگائی؟ شکایت یہ لگائی کہ لا یخرجو مع السریا ولا يعدل بالسوية ولا يحسن الصلاة. شکایت بھی لگائی نا, بڑے اچھے الفاظ میں, مسجع مقفع عبارت میں,
لا يخرج مع السريه, سعد کا کیا حال ہے, یہ سریہ کے ساتھ نکلتے ہیں, لشکر تیار کرتے ہیں, یہاں جانا ہے, یہاں پر حملہ کرنا ہے, خود گھر میں بیٹھے ہیں, خود نہیں نکلتے. اور دوسری شکایت کیا لگائی, ولا يقضي بالسريه یا ولا يعدل بالسريه, انصاف نہیں کرتے, جس کو جو موڑ میں آتا اٹھا کر کے دے دیتے ہیں اور غریب اور غربا اسی طریقے سے منہ تکتے رہ جاتے ہیں. شکایت تھی. ولا يحسن الصلاه, ایک صحابی کے بارے میں کیا شکایت ہوئی, تیسری شکایت سنیے, اچھے سے نماز نہیں پڑھتے. لا يحسن الصلاه, اچھے سے نماز نہیں پڑھتے. عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے دور اندیش تھے اور ان جیسا خلیفہ تاریخ اسلام نے آج تک نہیں دیکھا, اور وہ ایسے خلیفہ تھے جن کی خلافت کی باتیں غیر مسلمین حضرات بھی کرتے. اور گاندھی کے بارے میں آیا ہے کہ ایک مرتبہ اس نے کہا تھا اپنے لوگوں کو مخاطب کر کے کہ میں تمہارے سامنے بڑے بڑے حکمراں ہیں لیکن میں ان کی حکمرانی کی مثالیں تمہارے سامنے نہیں دے سکتا, بلکہ میں اگر تمہارے سامنے کسی کے مماثل خلیفہ بننے کی دعوت دے سکتا ہوں تو وہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے, کہ عمر بن خطاب کے جیسا خلیفہ بنو, عمر بن خطاب جیسا حاکم بنو. بڑے دور اندیش تھے. صرف ادنا سی شکایت کی بنا پر عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو معذور کر دیا, ان کو معذور کر دیا. سعد بن وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مدینہ بلا لیا کہ آپ آ جائیے مدینہ, اور کوفہ میں عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خلیفہ بننے کے لیے یا گورنر بننے کے لیے بھیج دیا. کیوں؟ کیا سعد بن وقاص کے اوپر جو شکایتیں پیش کی گئی تھی کیا وہ صحیح تھیں؟ صحیح نہیں تھی. اور حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی معلوم تھا کہ یہ ان کی چال بازی, ان کی شرارت ہے, یہ جھوٹ بول رہے ہیں. لیکن معذور کرنے کی سب سے بڑی حکمت یہ تھی کہ اگر آج معذور نہیں کرتے تو آج انہوں نے ایک چھوٹا سا فتنہ کھڑا کیا ہے, کل بہت بڑا فتنہ کھڑا کر دیں گے ان کے بارے میں, اور ان کو ذلیل و رسوا ہو کر کے وہاں سے نکلنا پڑے گا. اس لیے ایک صحابی کی عزت کو محفوظ کرنے کے لیے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سعد بن ابی وقاص کو اپنے یہاں بلا لیا. وہاں پر بلایا, کوفہ کے وہ لوگ بھی تھے جنہوں نے شکایت کی تھی. سعد بن وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سامنے بٹھایا اور ساتھ میں یہ لوگ بیٹھے ہوئے تھے. پوچھا, اے سعد, یہ لوگ کیا کہہ رہے ہیں, یہ لوگ ایسی ایسی شکایتیں پیش کر رہے ہیں. انہوں نے ساری شکایتوں کا جواب دیا. نماز کے متعلق جب مسئلہ آیا, لا يحسن الصلاة, تو سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو غصہ آ گیا. انہوں نے کہا, میں اسلام قبول کرنے والا ساتواں فرد ہوں. ساتویں نمبر پر سعد بن وقاص نے اسلام قبول کیا تھا. ترتیب وار اگر آپ دیکھیں, سب سے پہلا مسلمان کون, دوسرا مسلمان کون, ساتویں نمبر پر انہوں نے اسلام قبول کیا تھا. انہوں نے کہا کہ میں نے ساتویں نمبر پر اسلام قبول کیا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہا, اتنے غزوات کیے, اتنے جہاد کیے, اور ایسے ایسے غزوات کیے کہ ان غزوات میں ہمارے پاس کھانے کے علاوہ کھانے کے لیے ایک نوالا بھی نہیں تھا, اور ہم کھاتے کیا تھے, سوکھی روٹیاں کھاتے تھے, سوکھے پتے کھاتے تھے, اور ان سوکھی روٹیاں اور پتوں کی وجہ سے یہ جو ہمارے ہمارے منہ کے ارد گرد کا جو حصہ ہے وہ پورا زخمی ہو جایا کرتا. اس طریقے سے ہم نے اسلام کی خدمت کی ہے, اور آج یہ لوگ اٹھے ہیں اور میری نماز کو اور میرے اسلام کو نشانہ بنا رہے ہیں. استغفر اللہ العظیم. سعد بن وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے کہا اور کہا کہ میں ان کو نماز کیسی پڑھاتا ہوں جیسی نماز نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں پڑھائی تھی. میں عشاء کی نماز پڑھاتا ہوں, خاص طور پر شاید عشاء کی نماز کی شکایت کی ہوگی انہوں نے کہ لمبی نماز پڑھاتے. انہوں نے کہا کہ میں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھا کہ دو رکعتیں پہلی کی لمبی ہوا کرتی تھی عشاء کی نماز کی, اور اس کے بعد کی جو دو رکعتیں رہتی تھیں وہ ہلکی ہوا کرتی تھیں. پہلی دو رکعتیں لمبی پڑھاتا ہوں, دوسری دو رکعتیں میں ہلکی پڑھاتا ہوں, اس کے علاوہ اور کیسے میں نماز پڑھاؤں گی. اس کے بعد حضرت سعد بن وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھے تھے, اتنے میں اچانک ایک شخص کھڑا ہوتا ہے اور اس شخص نے کہا کہ جو بھی شکایتیں کی گئی ہیں سعد کے خلاف وہ ساری شکایتیں صحیح ہیں اور میں گواہی دیتا ہوں اس بات. یعنی اس نے گواہی دی عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے, میں شاہد ہوں, میں گواہی دیتا ہوں کہ یہ ساری شکایتیں ان کے بارے میں صحیح ہیں. سعد بن وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس وقت اس کو بد دعا دی, اور ایسی بد دعا دی کہ اللہ رب العالمین نے ان کی بد دعا کو قبول کیا. فرمایا, اللهم ان كان كاذبا فاعم بصر واطل عمر وعرضه للفتن. اے اللہ رب العالمین, اگر یہ شخص جھوٹا ہے تو تو اس کی عمر لمبی کر دے. کیا ہے یہ بد دعا ہے؟ آج بھی ہم عمر کے لمبی ہونے کی دعا دیتے ہیں کہ نہیں دیتے؟ اللہ آپ کی عمر دراز کرے, اللہ آپ کو لمبی عمر عطا کرے. درازی عمر کی, لمبی عمر کی دعا دی جا سکتی ہے, لیکن اطاعت کے ساتھ. اگر آپ کو کسی کو لمبی عمر کی دعا دینی ہے تو یہ دعا دینا کہ اے اللہ آپ کی عمر کو اطاعت اور فرما برداری کے ساتھ لمبی کرے. مطلق
دعا دینا عمر کے لمبی ہونے کی وہ بددعا ہے، دعا نہیں ہے. اگر مطلق آپ دعا دے رہے ہیں کہ اللہ آپ کی عمر لمبی کرے، اللہ آپ کی عمر دراز کرے، تو یہ دعا نہیں بددعا ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے لمبی عمر سے پناہ مانگی، اللہم انی اعوذ بک من ان ارد الی ارض العمر، اے اللہ رب العالمین میں پناہ مانگتا ہوں اس بات سے کہ مجھے نکمی عمر تک پہنچا دیا جائے. نکمی عمر یعنی ایسی عمر جب انسان خود اپنے کام نہیں کر سکتا ہے، دوسروں کا محتاج ہو جاتا ہے، اور اس وقت لوگ اس کو چھوڑ دیتے ہیں اور پھر انسان گھٹ گھٹ کر کے مرتا ہے. ایسی عمر سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے پناہ مانگی. سعد بن وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کو بدعا دی، اطیل عمرہ، اے اللہ رب العالمین تو اس کی عمر کو لمبی کر. واحمی بصرہ، اس کو اندھا بنا دے. وعرضہ للفتن، اور اس کو فتنے میں مبتلا کر دے. اس کے بعد اللہ رب العالمین کا عذاب اس شخص کے اوپر ایسا نازل ہوا کہ وہ اندھا بھی ہو گیا، بہت لمبی عمر ہو گئی اس کی، بوڑھا ہو گیا، یہاں تک کہ اس کے جو یہ بال تھے آنکھوں کے اوپر کی، یہ بال لمبے ہو گئے اور سفید ہو گئے، یہ بال اس کی آنکھوں پر آتے تھے. اور وہ ایک گندی حرکت کیا کرتا تھا کہ وہ بڑھاپے کے عالم میں بازار میں لڑکیوں کو چھیڑا کرتا تھا. اگر کوئی لڑکی یا عورت پاس سے گزرے تو وہ اس کو چھیڑا کرتا تھا، اور یہ کہتا تھا وہ شیخ کبیر مجنون، میں شیخ ہوں، بوڑھا ہوں، بہت بوڑھا ہوں، اور مجنون ہوں، دیوانہ بھی ہوں، مفتون، فتنے میں مبتلا کیا گیا ہوں. کیوں؟ اصابتنی دعوت سعد، سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بدعا مجھے. تو یہ صحابہ کرام تھے جن کی دعاؤں کو اللہ رب العالمین قبول کرتا. ابو مسلم الخولانی رحمہ اللہ ایک عظیم تابعین، اور ان کو اسود عنسی نے، جو جس نے نبوت کا دعویٰ کیا تھا، جھوٹی نبوت کا، اس نے ان کو آگ میں ڈال دیا تھا، لیکن اللہ رب العالمین نے ان کے ساتھ وہی معاملہ کیا جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ معاملہ کیا. آگ نے ان کو ٹچ بھی نہیں کیا، آگ نے ان کو چھوا بھی نہیں. اس کے بعد وہ آگ سے نکل کر کے، یعنی کچھ بھی ان کا ایک بال بھی نہیں جلا ہوں. جس طریقے سے اللہ رب العالمین حضرت ابراہیم علیہ السلام کی حفاظت کی تھی، یا نار کونی بردا وسلاما علی ابراہیم، کہ اے آگ تو ابراہیم کے حق میں ٹھنڈی اور سلامتی والی ہو جائے. اسی طریقے سے اللہ رب العالمین ابو مسلم الخولانی رحمہ اللہ کے لیے آگ کو ٹھنڈی کر دیا تھا. جب وہ واپس آئے تھے مدینہ، تو عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھ کر کہا الحمدللہ، ساری تعریف اس اللہ کے لیے ہے جس نے امت محمد میں ایک ایسے شخص کو بنایا ہے جو حضرت ابراہیم علیہ السلام، جس پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کی جیسی نعمتیں ہوئیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام پر وہ نعمت ہوئی، پوری امت میں ایک ادنا سے انسان پر وہ نعمت اللہ رب العالمین نے دی. یہ امت محمدیہ کی شان ہے، یہ امت کی عظیم منزلت اور عظیم قدر ہے امت کا. یہ ابو مسلم الخولانی رحمہ اللہ، یہ مستجاب الدعوات تھے، اور مستجاب الدعوات یعنی جب بھی یہ دعا قبول کرتے تھے فوراً قبول کر لی جاتی تھی، حتیٰ کہ بچوں کو بھی معلوم تھا کہ یہ مستجاب الدعوات ہے. بچے جیسے گو ہے، ضب جس کو بولتے ہیں ہمارے زبان میں، گھوڑ پھوڑ جس کو بولتے ہیں حیدرآباد کی زبان میں، بچے اس کا شکار کرنے کے لیے جاتے تھے. ابو مسلم الخولانی رحمہ اللہ اگر دکھ جاتے تھے تو ان سے جا کر کے گزارش کرتے تھے کہ آپ دعا کر دیجئے کہ اللہ ہمیں توفیق دے کہ ہم اس کا شکار کر لیں ضب کا. ابو مسلم الخولانی رحمہ اللہ فوراً دعا کرتے تھے، اور فوراً وہ جاتے تھے اور گو پکڑ کر کے لے کر کے آ جاتے تھے، فوراً اللہ رب العالمین ان کی دعا قبول کر لیتا تھا. اسی طریقے سے ایک مرتبہ ایک عورت ان کے گھر پہ آئی، ان کی ایک بیوی تھی، بہت اچھا رشتہ چل رہا تھا دونوں کے درمیان. ایک عورت آئی اور اس نے آ کر کے ان کی بیوی کو بھڑکا دیا. عورتوں میں یہ چیز بہت ہوتی ہے، ایک اچھا بھلا رشتہ چلتا رہتا ہے، اچھا بڑا خاندان فیملی چلتی رہتی ہے، خوش و خرم، عورتیں آتی ہیں چغلی کرنے والی، ان کو پتا بھی نہیں ہوتا، ایک جملہ وہ بول جاتی ہیں پورا خاندان تباہ و برباد ہو جاتا ہے اس کی وجہ سے. اس نے کیا بولا؟ وہ عورت آئی، اس نے یہ بولا، اس نے دیکھا کہ ابو مسلم الخولانی رحمہ اللہ کی جو بیوی ہے وہ کام کر رہی ہے اور چکی وغیرہ پیس رہی ہے، جس کی وجہ سے بہت پریشان ہے. تو اس نے یہ کہا کہ تمہارے جو شوہر ہیں، امیر معاویہ رضی اللہ، یہ بعد کے زمانے کا واقعہ، امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ان کا بڑا رتبہ ہے، اگر وہ زبان سے ایک لفظ نکالیں گے تو ہزار غلام کھڑے ہو سکتے ہیں. ایک غلام ابو مسلم الخولانی تمہیں کیوں نہیں دے دیتے کہ تمہیں اس طرح کی محنتیں نہیں کرنی پڑتی؟ اچھی بڑی فیملی چل رہی تھی، اچھا بڑا رشتہ چل رہا تھا. اس نے یہ بولا، اور اسی طریقے سے عورتیں ہوتی ہیں، ایک جملہ داغ کر کے چلی جاتی ہیں، تمہارے شوہر نے یہ دیا ہے، ہمارے شوہر نے تو یہ دیا ہے، تمہارا شوہر تمہارے لیے یہ نہیں کرتا، ہمارے شوہر ہمارے لیے یہ کرتا ہے، اچھا بھلا خاندان پورا برباد ہو جاتا ہے ان جملوں کی وجہ سے. لہذا میں خواتین سے خصوصی طور پر گزارش کروں گا، اس طریقے کی چغلیاں کرنے سے خود بچیں، اور اس طریقے کی عورتوں کو اپنے گھروں میں داخلہ دینے سے بھی بچیں. ایسی عورتوں کو اپنے گھروں میں بلانے کی ضرورت نہیں ہے جو آپ کا پورا رشتہ خراب کر کے رکھ دیں.
ابو مسلم الخولانی رحمہ اللہ جب پہنچے اپنے گھر کے اندر دیکھا کہ بیوی غصے میں ہے, پارا چڑھا ہوا ہے. اب پارا کیوں چڑھا ہوا, اب تک تو اچھے سے زندگی گزر رہی تھی, آج کیا ہو گیا؟ انہوں نے پوچھا تو انہوں نے کہا کہ وہ فلاں عورت آئی تھی اور اس نے ایسا ایسا کہا کہ بھئی آپ کا امیر معاویہ کے ہاں بڑا مقام ہے, اگر آپ دعا کریں گے اللہ رب العالمین آپ کی دعا, اگر آپ امیر معاویہ سے غلام مانگیں گے, ایک غلام کیا سو غلام ہزاروں غلام آپ کو مل جائیں گے, آپ ایک غلام مانگ کر کے کیوں نہیں دے دیتے؟ ابو مسلم الخولانی رحمہ اللہ کو غصہ آیا اور انہوں نے اس وقت اس کو بد دعا دے دی کہ اللہ رب العالمین تو اس عورت کو اندھی بنا دے کہ آئندہ یہ کسی کے گھر میں جانے نہ پائے. اللہ رب العالمین فوراً ان کی دعا قبول کی اور وہ عورت اندھی ہو گئی. اس کو دکھتا بھی نہیں تھا, اپنے گھر میں موجود تھی وہ, اس کے گھر والوں نے واقعہ بتایا, چراغ جل رہا تھا رات کے وقت. اس نے کہا کہ چراغ کیوں بجھا دیا تم لوگوں نے؟ گھر والوں نے کہا کہ ہم نے کہاں چراغ بجھایا, چراغ تو جل رہا ہے ابھی بھی. اس نے کہا مجھے نہیں دکھائی پڑ رہا ہے کہ چراغ جل رہا ہے. ابو مسلم الخولانی کی بدعا اس کے اوپر آ گئی تھی, وہ نابینا ہو گئی اور وہ کہیں بھی جانے کے لائق نہیں رہی. جب اس کو بعد میں معلوم ہوا کہ یہ ابو مسلم الخولانی کی بدعا کا اثر ہے, وہ فوراً آئی ابو مسلم الخولانی رحمہ اللہ کے پاس, اسے معافی مانگی, انہوں نے اس کے اوپر رحم کیا. پھر اللہ رب العالمین سے دعا کی کہ اللہ تو اس کی بینائی کو واپس کر دے, اللہ رب العالمین نے اس کی بینائی کو بھی واپس کر دیا. یہ حلیت الاولیاء کی یہ سب روایات ہیں جو میں نے ابھی بتائی ہیں, ابو نعیم الاصفہانی رحمہ اللہ کی کتاب کے اندر یہ سارے واقعات موجود ہیں. تو اس طریقے کے مستجاب الدعوات وہ ہوتے کیسے تھے, کیسے اللہ رب العالمین ان کی دعائیں قبول کرتا تھا, یہ مختصر طور پر میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. ہمارا معاملہ کیا ہے, ہم دعا کے لیے دعا کے ان اوقات کی تلاش میں نہیں رہتے جن اوقات میں اللہ رب العالمین دعاؤں کو زیادہ قبول کرتا ہے. ویسے تو آپ 24 گھنٹے میں کسی بھی ساعت کسی بھی لمحے اگر اللہ سے آپ دعا کریں اللہ رب العالمین دعا قبول کرتا ہے, لیکن چند گھڑیاں چند لمحے ایسے ہیں کہ اگر اس وقت دعا کی جائے تو زیادہ امید ہوتی ہے کہ اللہ رب العالمین دعا قبول کرے گا. مثال کے طور پر فجر کی نماز سے پہلے رات کا اخیر کا حصہ ہے, اور فرد نمازوں کے بعد اور فرد نمازوں میں یا نمازوں میں التحیات کے بعد, دونوں چیزیں سنن ترمذی کی روایت ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ ایو دعا اسمع, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کون سی دعا زیادہ قبول کی جاتی ہے؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جوف اللیل الاخر, رات کے آخری حصے کی دعا, یعنی تہجد کے وقت جو انسان دعا کرتا ہے اللہ رب العالمین اس کی دعا کو قبول کرتا ہے. کیوں؟ اس وقت سارے لوگ سوئے رہتے ہیں, غافل رہتے ہیں, آپ اس وقت بیداری کا ثبوت دیتے ہیں اور اللہ سے اپنا تعلق ظاہر کرتے ہیں کہ میرا کچھ خاص تعلق ہے تیرے ساتھ. اللہ رب العالمین اس وقت آسمان دنیا پر بھی نزول فرماتا ہے اور کہتا ہے کہ کون ہے جو مجھ سے دعا کرے, میں اس کی دعا کو قبول کروں گا. تو اس وقت آپ دعا کریں گے اللہ رب العالمین دعا قبول کرتا ہے. اس کے بعد آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ودبر الصلوات المکتوبات, اور فرد نمازوں کے بعد دبر کا جو لفظ ہے وہ دو چیزوں پر بولا جاتا ہے. دبر کا لفظ بولا جاتا ہے پچھلے حصے پر, چاہے وہ حصہ خارج ہو چاہے وہ حصہ اندر ہو. تو دبر کا مطلب یہ فرد نمازوں کے بعد, یعنی جب انسان التحیات میں بیٹھتا ہے اخیر میں سلام پھیرنے سے پہلے, وہاں پر انسان اپنی دعائیں کرے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا لیتخیر احدکم من الدعاء ما شاء, وہاں پر التحیات اور درود پڑھنے کے بعد تم میں سے جو چاہے دعا کرنا وہ دعا کرے, اللہ رب العالمین اس دعا کو قبول کرتا ہے. اور فرد نمازوں کے بعد بھی دعائیں قبول ہوتی ہیں, لیکن فرد نمازوں کے بعد ہمیشگی کے ساتھ یا اجتماعی طور پر ہاتھ اٹھا کر کے دعا کرنا یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ثابت نہیں. ہمیشگی کے ساتھ اجتماعی طور پر کہ امام دعا کرے اور سب اس کی دعا پر آمین کہیں یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے کبھی بھی ثابت نہیں ہے اس طریقے کا. لیکن اگر انسان فردن فردن دعا کر رہا ہے, فردن اگر دعا کر رہا ہے, اکیلے اکیلے تنہا دعا کر رہا ہے, ہاتھ اٹھا کے بھی دعا کر رہا ہے, تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, وہ دعا کر سکتا ہے اور یہ دعا قبول ہوتی ہے. اسی طریقے سے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اذان اور اقامت کے درمیان بھی دعا قبول کرتا ہے اللہ. سنن ترمذی کی روایت ہے کہ الدعاء لا يرد بین الاذان والاقامۃ فادعوا, اذان اور اقامت کے درمیان دعائیں قبول ہوتی ہیں, لہذا اس وقت دعا کیا کرو. آج ہماری حالت یہ ہے کہ 2 رکعت 3 رکعت جب ختم ہو جاتی ہے تب تو ہم مسجد کے اندر پہنچتے ہیں, اذان جب ہوتی ہے اس کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. آج کل اذانیں بند کر دینی چاہیے, اذان کے فوراً بعد ہی نماز اسٹارٹ کر دینا تو کوئی مسئلہ نہیں, اذان کے بعد فوراً نماز اسٹارٹ کر دینا تو کوئی مسئلہ نہیں, کیونکہ آپ کو آنا اسی وقت ہے جب نماز کھڑی ہو جائے, نماز سے پہلے تو آنا نہیں ہے. آپ نماز سے پہلے اگر آئیں گے اور اذان اور اقامت کے درمیان آپ دعائیں کریں گے اللہ رب العالمین آپ کی دعائیں قبول کرے. اس کے بعد آپ ادر ٹائم مر کے گڑ گڑا کر کے آپ مانگتے رہتے ہیں, پھر آپ کی دعا قبول نہیں ہوتی اور کہتے ہیں کہ اللہ ہماری دعا قبول نہیں کر رہا. دعا قبول کرنے کے طریقے آپ اختیار نہیں کریں, ان طریقوں کو اختیار کیجیے, ان اوقات کی تلاش میں نہیں ہے جن اوقات میں اللہ رب العالمین دعائیں قبول کرتا ہے.
اسی طریقے سے سجدے میں اللہ رب العالمین دعا قبول کرتا ہے. مسلم کی حدیث ہے اقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد فاكثر الدعاء فيه. جب انسان سجدے کی حالت میں ہوتا ہے تو انسان اللہ رب العالمین سے سب سے قریب تر ہوتا ہے, لہذا زیادہ سے زیادہ دعا کیا کرو. اسی طریقے سے آج جمعہ کا دن ہے, عصر سے لے کر کے مغرب تک آپ دعا کیجیے, اللہ رب العالمین دعا کو قبول کرتا ہے. آپ میں سے بیشتر کو علم ہی نہیں ہوگا کہ عصر سے مغرب تک یہ قبولیت کا وقت ہے, جمعہ کے دن خاص طور پر. اس وقت آپ کو دعا کرنے کے لیے بیٹھیے, اللہ رب العالمین سے دعا کیجیے, اللہ رب العالمین آپ کی دعا قبول کرے گا. اس طریقے کے بہت سارے اوقات ہیں جہاں اللہ رب العالمین دعاؤں کو قبول کرتا ہے. انسان سفر میں رہتا ہے, سفر میں رہتا ہے انسان, وہاں پر دعا کرے, مسافر کی دعا کو اللہ رب العالمین قبول کرتا ہے, بہت ساری چیزیں. تو ہمیں ان اوقات کو تلاش کرنا چاہیے جن اوقات میں اللہ رب العالمین ہماری دعا قبول کرتا ہے. اسی طریقے سے ہمیں دعا کے اندر اخلاص پیدا کرنا چاہیے. اللہ نے فرمایا فدع اللہ مخلصین له الدین, اللہ سے خالص دل سے دعا کرو, خالص دل سے, ریاکاری نہیں ہونی چاہیے. بہت سارے لوگ جب مسجد میں رہتے ہیں ہاتھ اٹھا کر کے رو رو کر کے گڑگڑا گڑگڑا کر کے مانگتے ہیں, لیکن جب تنہا ہوتے ہیں تو کوئی بھی پتہ نہیں ہوتا کہ ان کا تعلق نماز سے, روزے سے, دعا سے ہے یا نہیں. ایسا میں نہیں کہتا ہوں کہ سارے لوگ ریاکار ہوتے ہیں, لیکن کہیں نہ کہیں ریاکاری ظاہر ہوتی. اور آپ میں سے بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو جب امام دعا کرتا ہے, مثال کے طور پر قنوت نازلہ وغیرہ پڑھی جا رہی ہے رمضان وغیرہ میں, اگر امام رو دیا تو بڑے خوش ہو جاتے ہیں, آج امام صاحب نے رو رو کر کے دعا کی ہمیں بھی رلا دیا. یہ سب ریاکاری میرے بھائی اور دوست, یہ سب ریاکاری. اگر اخلاص ہے تو آپ تنہا روئیے, تب پتہ چلے گا کہ اللہ رب العالمین کا خوف اور اللہ رب العالمین کی محبت آپ کے دل کے اندر. تنہا ہم رہتے ہیں تو نمازوں سے بھی غافل رہتے ہیں, اذکار سے بھی غافل رہتے ہیں. رونے کی بات تو بہت دور کی بات ہے, ہاں محفل میں رونا پسند ہے, خطبہ ایسا ہونا چاہیے کہ آنکھوں میں آنسو آ جائے, ایسا خطبہ ہونا چاہیے, ایسی دعا ہونی چاہیے کہ آنکھوں میں آنسو آ جائے. اکثر و بیشتر لوگ, سب کو میں نہیں کہوں گا, 99% ریاکاری ہوتی. وہ خطبے جن میں آپ روتے ہیں, وہ دعائیں جن میں آپ روتی ہیں, خطیب کے یہاں بھی ریاکاری ہوتی ہے, دعا کرنے والے کے یہاں بھی ریاکاری ہوتی ہے, اور سامعین کے یہاں بھی ریاکاری. اور اس لیے اس کا اثر بھی نہیں ہوتا. آپ دیکھ لیں, آپ جس خطبے میں روئے ہوں اس خطبے کی ایک بات بھی آپ کو یاد ہے, کوئی ایک بات یاد ہو جس پر آپ نے عمل کیا ہو کہ ہاں یہ خطبہ اچھا تھا, ہم روئے, ہمیں اس پر عمل کرنا چاہیے. آپ بہت سارے خطبے میں روئے ہوں گے لیکن آپ کو اس خطبے کی بات یاد نہیں ہوگی, یہ ریاکاری کی دلیل ہے کہ آپ نے سامعین کو دیکھ کر کے سامعین روئے, آپ روئے, یہ مسئلہ ختم ہو گیا, کوئی بھی فائدہ اس کا نہیں ہوا. اس لیے اخلاص پیدا کیجئے اگر اللہ رب العالمین سے دعا کر رہے ہیں. دعا کرتے وقت انسان کو عزم ہونا چاہیے کہ اللہ رب العالمین دعا قبول کرے گا ہی ہمیں, ایسا نہیں ہونا چاہیے پتہ نہیں اللہ قبول کرے گا نہیں کرے. اگر ڈاؤٹ رہے گا نا تو وہ چیز نہیں پیدا ہو. اب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ادعوا اللہ وانتم موقنون بالاجابہ, اللہ رب العالمین سے دعا کرو اس حال میں کہ تمہیں دعا کی قبولیت کا یقین ہو. اور آپ یہ جان لینا, واعلموا, آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ان اللہ لا یستجیب دعاء من قلب غافل لاہن, کہ اللہ رب العالمین کبھی کسی غافل دل سے دعا کو قبول نہیں کرتا. لہذا دعا کے وقت ہمیں خشوع اور خضوع کا بھی اظہار کرنا چاہیے. دعا اگر ہم مانگ رہے ہیں تو جیسے ہم نماز میں پورا دھیان اللہ رب العالمین کی طرف لگا کر کے رکھتے ہیں, اسی طریقے سے دعا میں بھی اللہ رب العالمین کی طرف دھیان لگا کر کے رکھیں. کچھ لوگ ہاتھ اٹھائے ہوئے رہتے ہیں, ادھر ادھر تک رہے, مسجد کی سیلنگز دیکھ رہے, پنکھے دیکھ رہے, جھومر دیکھ رہے, اور پتہ نہیں کیا کیا بھوڑ بھڑائے جا رہے ہیں. اگر ایسی دعائیں اللہ رب العالمین قبول نہیں کرتا. اگر ہاں آپ ہاتھ اٹھائے ہوئے تو خشوع اور خضوع کے ساتھ ہاتھ کی طرف اپنی نگاہ رکھیں, ایک چیز کی طرف, تاکہ نگاہ آپ کی مرکوز رہے. ایسا نہیں کہ آپ دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں, ادھر بھی دیکھ رہے ہیں, ادھر بھی دیکھ رہے ہیں. اللہ رب العالمین غافل دل کی دعا کو قبول نہیں کرتا. اس کا مطلب کہ آپ کا دل غافل ہے اگر آپ ایسی حالتیں یا ایسی حرکات کر رہے ہیں. اسی طریقے سے آپ اللہ رب العالمین سے جب دعا کرنا تو ایسے الفاظ استعمال نہیں کرنا چاہیے کہ اللہ اگر تو چاہے تو دے دے, نہ چاہے تو نہ دے, اس طرح نہیں. بلکہ ڈائریکٹ اللہ رب العالمین سے عزم کے ساتھ کہنا چاہیے کہ اللہ یہ چیز تو مجھے عطا کر دے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اذا دعا احدکم فلیعزم فی المسألہ, اگر تم میں سے کوئی دعا کرے تو اپنے سوال میں پختگی پیدا کرے. ولا یقول اللهم اعطني ان شئت, اے اللہ اگر تو چاہے تو مجھے دے, تو چاہے تو مجھے دے دے, یعنی نہ چاہے تو نہ دے, مجھے ضرورت نہیں. بات تو یہی ہوئی, فإن الله لا مستكري على, اللہ رب العالمین کوئی مجبور کرنے والا نہیں ہے. دعا مانگنا ہو تو اچھے سے مانگو ورنہ مت مانگو. اور اللہ رب العالمین سے دعا قبول نہیں کرتا. دعا میں انشاءاللہ کہنا جائز ہی نہیں ہے. انشاءاللہ دعا میں نہیں کہنا چاہیے کہ انشاءاللہ اے اللہ تو مجھے یہ دے دے اگر تو چاہے, اس طرح کے الفاظ استعمال نہیں کرنے چاہیے. بلکہ عزم کے ساتھ کہ اللہ مجھے یہ چیز عطا کر دے اور اس پہ میرے لیے خیر اور برکت ڈال دے, اس طریقے سے دعا ہونی چاہیے. اسی طرح سے دعا کی قبولیت کے لیے سب سے ضروری جو چیز ہے, اپنی لائف اسٹائل کو سدھارنا چاہیے.
اپنی زندگی کو صحیح کرنا چاہیے. ہم زندگی کے ہر موڑ پر گناہ کر لیں اور پھر ہم اللہ رب العالمین سے یہ امید رکھ کر کے بیٹھتے ہیں کہ اللہ رب العالمین ہماری دعا قبول فرمائے. اگر آپ گناہ گار ہیں تو اللہ رب العالمین آپ کی دعا قبول نہیں کرے گا. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا والذی نفسی بیدی قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنکر, تمہیں لوگوں کو بھلائی کا حکم دینا پڑے گا اور برائی سے روکنا پڑے گا, یعنی خود بھی برائی سے روکیے اچھے کام کیجیے, لوگوں کو بھی برائی سے روکیے اور اچھے کام کی ترغیب دیجیے, ورنہ کیا ہوگا او لیوشکن اللہ ان یبعث علیکم عقابا منہ ثم تدعونہ فلا یستجاب لکم, ورنہ اگر تم نے گناہ نہیں چھوڑا, گناہ سے روکنا شروع نہیں کیا لوگوں کو, تو کیا کرے گا اللہ رب العالمین تمہارے اوپر ایک عذاب نازل کرے گا, پھر تم دعائیں کرتے رہو اللہ رب العالمین تمہاری دعائیں قبول نہیں کرے گا. آج بھی یہ حالت ہے, ہمارے سامنے برائیاں ہوتی رہتی ہیں, ہم خود برائیاں کرتے رہتے ہیں, نہ خود برائیوں سے روکتے ہیں اور نہ دوسروں کو برائیوں سے روکنے کی کوشش کرتے ہیں. اور آج ہم میں سے بہت سارے لوگ ایسے ہیں کہ اگر ان کو برائی سے روکا جائے تو وہ برا مان جاتا ہے, اگر ان کو نماز پڑھنے کی ترغیب دی جائے کہ بھائی نماز پڑھنے کے لیے آیا تو وہ برا مان جاتے ہیں. میں ہی بنا ہوں پوری مسجد میں بولنے کے لیے, میرے اوپر نظر رہتی ہے مولوی صاحب کی, مجھے ہی بولتے ہیں. بہت سارے لوگ بھاگتے رہتے ہیں, ہم سے ملاقات نہیں کرتے. کیوں ملاقات نہیں کرتے؟ کہ وہ ملاقات کریں گے تو بھائی فجر میں کہاں تھے, عشاء میں کہاں تھے, یہ سب سوالات شروع ہو جائیں. لوگ بھاگتے رہتے ہیں. آج امر بالمعروف اور نہیں عن المنکر بڑا مشکل ہو گیا, لوگوں کو بھلائی کا حکم دینا, برائی سے روکنا لوگ قریب ہی نہیں آنا چاہتے, برا مان جائے. میرے بھائی اگر آپ کو کوئی نیک چیز کی ترغیب دے رہا ہے تو وہ آپ کے لیے سب سے بہترین انسان, اور وہ دوست آپ کا دوست ہی نہیں ہے جو برائی میں آپ کا ساتھ دے. دوست وہ ہے جو آپ غلطی کریں تو وہ آپ کا ہاتھ پکڑ لے, وہ دوست ہے آپ کا, وہ آپ کا خیر خواہ ہے, وہ آپ کا بھلا چاہنے والا. کیوں ہمیں کیا ضرورت ہے آپ کو بولنے کی آپ نماز پڑھنے آؤ نہیں پڑھنے آؤ, ہمارا اس سے کیا فائدہ ہو؟ کوئی بھی فائدہ نہیں. فائدہ آپ کا ہوگا, ہم آپ کی بھلائی کا سوچ رہے ہیں, ہم آپ کے خیر کا سوچ رہے ہیں. لہذا ایسے لوگوں کے قریب ہونا چاہیے جو بھلائی کا حکم دیتے ہیں اور برائی سے روکتے ہیں, اور ان لوگوں سے دور ہونا چاہیے جو جلیس سوم ہیں یعنی برے ساتھی ہیں. اس لیے ہمیں خود بھی برائیوں سے روکنا ہے, اللہ رب العالمین ہماری دعا قبول کرے گا. اور خاص طور پر اگر ہم دعا کی قبولیت چاہتے ہیں تو ہمیں اپنا کھانا حلال کرنا پڑے گا, جو ہم کھاتے ہیں اس کو حلال کیجیے. حرام اگر ہم کھا رہے ہیں, حرام سے ہمارا واسطہ ہے, تو حرام کھانے والے کی دعا تو اللہ رب العالمین قبول ہی نہیں کرتا. اب حرام کھانا بہت سے, حرام کما کر کے کھانا, بہت سارے لوگ حلال کماتے ہیں حرام کھاتے ہیں, کمایا حلال طریقے سے لیکن کھا کیا رہے ہیں؟ حرام کھا رہے ہیں. بہت ساری چیزیں اس کی مثالیں دی جاتی رہتی ہیں اکثر. حلال کھائیے, چاہے حلال طریقے کمائی ہو یا حلال آپ کے پاس موجود ڈش ہو یا کھانے کی چیز ہو, آپ کے پیٹ کے اندر حلال جائے گا تو اللہ رب العالمین کے آپ قریب ہوں گے اور اللہ رب العالمین آپ کی دعا قبول کرے گا. بخاری مسلم کی روایت ہے, ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک شخص کا ذکر کیا جو لمبا سفر کرتا ہے. میں نے بولا ابھی کہ سفر میں دعائیں قبول ہوتی ہیں. یہ شخص لمبا سفر کر رہا ہے اور سفر کرنے کی وجہ سے اس کی حالت بھی بیکار ہے, گرد و غبار سے اٹا ہوا ہے, بالکل غلاموں کے جیسے اس کی شکل بنی ہوئی ہے. یطیر السفر اشعت اغبر یمد یدیہ الی السماء, آسمان کی طرف ہاتھ اٹھا کر کے دعا کرتا ہے, یا رب, اسماء و صفات کا بھی سہارا لیتا ہے دعا کرنے کے لیے, لیکن اللہ رب العالمین اس کی دعا قبول نہیں کرتا. کیوں؟ ومطعمہ حرام, کھایا اس نے حرام کا ہے, وملبسہ حرام, پہنا اس نے حرام کا ہے, ومشربہ حرام, پیا اس نے حرام کا ہے, وغذی بالحرام, اور یہ پورا جو ڈھانچہ کھڑا ہے انسانی جسم کا یہ پورا حرام پر پلا ہوا ہے. فانا یستجاب لذلک, اللہ رب العالمین ایسے شخص کی دعا کیوں کا قبول کر سکتا ہے؟ لہذا حلال کھائیے, حلال کھانے والوں کی اللہ رب العالمین دعا قبول کرتا ہے. آخری چیز جو ہے وہ یہ کہ دعا میں جلد بازی نہیں کرنا چاہیے. دعا میں جلد بازی کیا ہے؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, پوری احادیث نہیں پڑھ رہا ہوں, صرف مفہوم بول کر کے میں آگے بڑھ رہا ہوں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اللہ رب العالمین ہر ایک کی دعا قبول کرتا ہے جب تک کہ وہ انسان جلد بازی نہ کرے. صحابہ کرام نے پوچھا اللہ کے رسول جلد بازی کیا ہے؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جلد بازی یہ ہے کہ انسان کہے قد دعوت قد دعوت, میں نے دعا کیا میں نے دعا کیا میں نے بہت دعا کیا, فلم ارى يستجيب لي, اور اللہ رب العالمین نے میری دعا کو قبول نہیں. یہ جلد بازی, اللہ رب العالمین ایسے شخص کی دعا قبول نہیں کرتا. کبھی بھی یہ نہیں کہنا چاہیے میں نے بہت دعائیں کی ہیں لیکن اللہ مالک, اس طرح کی بھی چیزیں نہیں کہنا چاہیے. آپ دعا کرتے رہیے, کبھی نہ کبھی اللہ رب العالمین اس کو قبول کرے گا. اور آگے کی حدیث کیا ہے؟ آگے کی حدیث جو ہے بخاری مسلم ہی کی روایت ہے, اس میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ فرمایا
کہ جب بھی کوئی انسان ہو, یہ ہمارے لیے بہت ہی اہم چیز ہے. اگر آپ آج کے خطبہ جمعہ سے آپ یہ چیز لے کر کے جا رہے ہیں تو انشاءاللہ آپ کی زندگی اچھی گزرے گی. ہم دعائیں بہت ساری کرتے ہیں, آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا فرمایا, جب بھی انسان کوئی دعا کرتا ہے تو تین میں سے ایک نہ ایک چیز اس کو ضرور ملتی. آپ جب بھی ہاتھ اٹھاتے ہیں اللہ رب العالمین کے لیے, کبھی بھی اگر اخلاص ہے, کبھی بھی اللہ رب العالمین آپ کے ہاتھ کو ضائع نہیں کرے گا. اللہ رب العالمین کو شرم آتی ہے اس بات سے کہ بندہ اپنے ہاتھ کو اللہ کے سامنے اٹھائے اور اللہ اس کو خالی واپس کر دے. اللہ حیا محسوس کرتا ہے اس چیز سے. لہذا اگر ہم نے کبھی بھی کوئی بھی دعا کی تو تین میں سے ایک نہ ایک چیز ضرور ملے. پہلی چیز کا اما ان تعجل له دعوته, جو دعا اس نے کی وہ دعا ہی قبول ہو سکتی ہے. جو آپ نے دعا کی, جو آپ نے مانگا, آپ نے بیٹا مانگا, آپ نے اللہ رب العالمین نے آپ کو بیٹا دے دیا, یا تو وہ چیز مل سکتی ہے. اگر وہ چیز نہ ملے, آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اما ان يدخرها له في الاخرہ, اور یہ بہت بڑی چیز ہے, اللہ رب العالمین اس کی دعا کو نیکی بنا کر کے ذخیرہ آخرت بنا دیتا ہے, آخرت میں اس کا ثواب ملے گا. آپ نے دعا کی ہے, آپ نے جو مانگا اللہ رب العالمین نے وہ چیز آپ کو نہیں دی, حکمت تھی اللہ کی. ایسا نہیں ہے کہ اللہ نے آپ کو محروم کر دیا, اللہ کی حکمت ہے, اللہ نے وہ چیز آپ کو نہیں دی, لیکن آپ کی دعا مانگنا ایک ثواب کا کام تھا. اس چیز کا ثواب آپ کو کب ملے گا؟ کل قیامت کے دن ملے گا, آپ کے نام اعمال بھی لکھ دیا گیا, یہ چیز ملے گی. یہ دو چیزیں. تیسری چیز وَإِمَّا أَن يَصْرِفَ عَنْهُ مِنَ السُّوءِ مِثْلَهُ, دعا کرنے کی وجہ سے اللہ رب العالمین کسی مصیبت کو ٹال دیتا ہے. آپ نے مانگا بیٹا, اے اللہ رب العالمین تم مجھے بیٹا عطا کر دے, اللہ رب العالمین آپ کو بیٹا عطا نہیں کیا, لیکن آپ کی فیملی پر آنے والا جو عذاب تھا اللہ نے وہ عذاب دور کر دیا. کس وجہ سے؟ آپ کی دعا کی وجہ سے. لہذا اگر آپ جو دعا مانگ رہے ہیں وہ آپ کو دعا قبول ہوتی ہوئی نہیں دکھ رہی ہے تو آپ کو مایوس نہیں ہونا چاہیے. ان تین چیزوں میں سے ایک نہ ایک چیز تو آپ کو ملنی ہی ہے. اور آج کا یہ سب سے بڑا فائدہ ہے آج کے خطبہ جمعہ کا, تین چیزیں کیا ہیں؟ یا تو آپ کی دعا قبول ہو جائے گی, یا اللہ رب العالمین اس کو آخرت میں آپ کے لیے ذخیرہ کر کے رکھے گا, یا اللہ رب العالمین آپ کی دعا کی وجہ سے آپ کی فیملی پر آنے والے عذاب کو دور کر دے گا. ان تین چیزوں میں سے ایک نہ ایک چیز آپ کو ملنی ہے. لہذا کبھی بھی ہمیں شکوہ اور شکایت نہیں کرنی چاہیے کہ اللہ نے ہماری دعا قبول نہیں کی. اگر اخلاص ہوگی تو اللہ ہر دعا کو قبول کرتا ہے. اب قبولیت کے تین طریقے ہیں, کس طریقے پر اللہ رب العالمین نے قبول کیا ہے اس کا علم ہمیں نہیں ہے. رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ العالمین تو ہم سب کو اس بات کی توفیق عطا فرما کہ ہم تیرے آگے ہاتھ پھیلانے والے بنے, تجھ سے ہی دعا کرنے والے بنے. اللہ العالمین تو ہمیں عبادتیں کرنے اور دعائیں کرنے کی توفیق عطا فرما, ہماری عبادتوں کو بھی قبول فرما اور ہماری دعاؤں کو بھی قبول فرما. اللہ العالمین تو ہم سب کو جنت الفردوس عطا فرما, ہمارے گناہوں کی مغفرت فرما. آمین. واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.